على رسول الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. أهل بزم من سمعين سمعين دوستان وطيارة ومزيرك وعزيزة وخدمت إجبنا إلى جولي كرفو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موجود سمعين جسدان سمع هو بي آئي باغ أدائي واجن محفل سنتائي جناب واسط ستی صاحب شادی فرما آباد میں سجدے منعقد ہوئی تے اساں سارے سنگی دوست پرا گٹھے ہوئے ہاں. حضور فخری سرکار نے فرمایا سی کہ سدا سدا اتھوں دا نہیں تے اے کرما دا ویلا مولا جانے نال سبب دے کد ہسی مڑ ملا چند کڑیاں چند ساتاں چند لمے کوشش کر سوچ رہے تسلے دو لوگ سو کی معذوز کرا موزہ سمائی ہے بندہ کا نتھا تاکی کرنا ہونا جتھا تاک اس نظر یا وجود کم کرنا ہونا تسلے علاقے نی جونی پچونی شخصیت سڑے بھائی جناب زبیر ستی صاحب کی ستار کو محتاج نہیں میں بھی کوشش کر سوچوں کو جاننا انہوں نے نال نال پیش کرا آج نی محفل سڑے بھائی سوئی کاسد ستی صاحب یہ کوشن کا سنن ملکن ہوئی سارے بھائی جناب عزر ستی صاحب سارے بزر کے سارے بھائی جناب لائک وسیم صاحب بند تلک اور پان کو سارے بھائی جناب نکاش ستی صاحب اور گرے ہوئے نام دوست آئی ہوئے ساتھی دو سارے بھائی جناب منیر ستی صاحب بھائی تیمور فارد ستی صاحب اور جنہیں بھی دور دراز تو سارے سنگی دوست آئے ہوئے سارے کی موشن کو مکنے گا کر ساتھ تو سنا میں رہنے راضی ہو جی میں تو ساری ہی آلی قبول ہو جی میں تو میں بلا تاہی بزم را گار کر رہے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ جس نے قبضہ قدرت چہرے کی جاندار چیز دی ہوئے جناب میرے بھائی اس علاقے کی جانی بجانی شخصیت میری مراد مزاق قدس دیسا میرے بھائی بزم نے اندر موجود ہے دوستو واحد و ذات ہے جڑی بے مثال ہے جس نے آسانی کوئی نہیں ہے تے او ذات ہے کہ جڑی ذات بقا رہنے لی ہے بقایا سب کچھ فنا ہو جانا لکھنے لے لکھیا کچھ سارے نہیں نظر اور دیگر جمشید جام صاحب اور شورات نامی انہوں نے نظر شیر ایک آواز کی دی آواز کریا کیا لکھتا ہے سلام
आवाज की थी आवाज करिया क्या भाई सदा काए तताए मोरेन वाला मोरो Oh,
سازی وچ رکھدا کمالے تو خدا سے بنا رب کے و جس کا اپنا کوئی عجت روا کوئی ہو بھائی وہ خدا کیسا خدا ہے بھائی جس کا عجت روا اپنا کوئی ہو ہے بھائی پھر آکھیا کیسے ایسے خدا کو کروں سجدہ سجدہ جس کی اپنی جا کوئی ہو وہ آتشیا سے خدا سے تنائی بہتر تیری سبحان قدرت ساتھ افسوس آئے کہ جنگلہ وچ تتر تا اس نے تعریف میں کرنے لیکن ہے نشانہ تو اس کی بول گیا گلا تو بڑیاں بڑیاں کرنا گیا آتش ایسے خدا سے تنائی بہتر جس خدا کا اپنا خدا کوئی ہو آتیا کہ سکتی
راجہ چودری بنی بیٹھا ہے لیکن کڑی گالی کے اکالو بلا والے کون جڑے ہیں تو بھولی گئے بھائی کڑی طریقے نالا کیا لایا تو نہیں ساتھ افسوس آخیا ایک آواز کی دی آواز کریا کیا او ذرا دیکھ آئے ذرا دیکھ او ذرا دیکھ تو اپنا روزگار بات ہے تیری گفتگو کا سفر دار جیسے اپنا آپ بچایا ہر بات ہوا پر کسا روح کدی بچایا تو نہیں صحیح جنانا جو بنا دوئے کی بچائیت ہے اپنا آپ دا بنا بچائی کی نانا آکھیا او ذرا دیکھ او ذرا دیکھ اپنا گھر بار بار تیری گفتگو کا ذکر دار کیسے اپنا آپ بچایا ہر بار سورا پر کسا دوں کتی بچایا تو نہیں وہ پیدا یا اس کو سائیڈ کی نہیں ہوتی ٹھٹھیوں دیتے تھے نہیں ہو سو بھائی بسم اللہ دادا اپ کو غابتا نہ کر کے بھائی کڑی گالی ذرا دیکھ وہ اپنا دربان پا کے تیری گفتگو کیسی کردار کیسے اپنا اپ بچایا ہی ہر پاس ہوا پر کسا نو کبھی بچایا تو نہیں ہے مسیح جی بھائی کڑی گالا تھی او بدایا گلیاں ملیاں وچ آ جڑے تملے ہیں ملیاں وچ کھڑ پے ضرور ہو رہا او کا کرنا غرامت اپ کرسی لیکن کڑی گل کرسی کہ بٹھا گمانیاں نے ماری چھوڑ سی تے جلا مٹھا ماری تے اس تو بعد جرگے نہ سربراہ بنی تے اپ چلا جانا اس اگے عاشق بننے نے دعوے کرنا لیکن عاشق اتنا آسان نہیں ہے بننا بھائی پھر اکھیا او بندہ اس ہوئے مقام بچ آکے تے آئے جدو اپنے آپ دا نہیں او تا تو یار دی نظر منظور آن دا کیا ہے نو پتھی سنیا سرایا تو نہیں بہن آکھیا او کسے وے کسے وے او کسے وے کہ کیا تو لوگوں کو لے گا نہیں سنی وہ کیڑی گالا کیا او کیا نہیں شمس تبریز دکھل لکھی تکیا نہیں دارتے او شاہ منصور چڑیا کیا او کیا نہیں شمس تبریز او کیا سکندر جی کیا او کیا نے شمس تبریز دی کھل لکھی کیا نے دار دے شاہ منصور چڑیا کیا نے کربل دے سر مدار اندر تکیا تو بے دادو با تو آیا تو نہیں آج آگے یہ تو عاشق بننا جانا ہے اللہ نے ذات بندے نال مخاطب ہونی دا نہیں کہ تو عاشق بننا جانا ہے آ میں تو کیتے ساتھ کڑے طریقے نال عاشق بن آ کیا او جے تو عاشق ہے جے تو عاشق ہے او جے تو عاشق ہے عشق دے مار پہ
تیری مرسطا منسیا چاک دینو یا زمالت عزبایا تو نہیں شرط اسی ہے کہ تمہاری عمل سے تو پھر دنیا تا تڑیا من سے لیکن مایوسی کو پھر ہے کیونکہ ستر ماما تو بات کیا پیار کرنا تو آخنا مایوس نہ ہو لیکن کیا کر کے تھوڑا جا بھی اپنے آپ کی ٹھیک کر آکھیا Yeah.
عشق وجدان شهید کیتے او فارس جیا گلما دا واسطائی او دتے با ردایا سینو یاد لے جا او دتے با ردایا سینو یاد لے جا او مولا بارا ای بابا دا واسطائی عبدالباری تعالیٰ تو بات اصا نکھا جانا ہے کہ اصا اس نے عمد بیش کر گیا یا اس نے تعریف کر گیا نہیں نہیں کہ جو کچھ کرنے ہیں کہ آپ نے اصلا کرنے ہیں آپ نے آخر صدی کرنے اصلا ہے لیکن امالوں کا یہ بھی بہت بڑی اصانی ساتھ تو سکھی وہ اپنی باردہ لے اندر ایک لٹوٹے بٹے الفاظ اصانی قبول کر رہے برد اصلا کیونکہ ٹیم کافی ہو چکیا ہم دیواری تعالیٰ دوبار نات رسول مقبول تائدار مدینہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار نے باردہ لے اندر دیوانیاں آرزوان التجاوان نات نے اندر بھی اصان یہ اصانی ضرورت دی کہ سلکار نے ایک گوار بھی تعریف کر سکا جس کی تعریف خود خدا کیا کرنا اس نے اصان دوسرا تعریف نہیں سکنے ہیں اس نے شان کی اپنی بارہ دار ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ جلالہ باتی تانا قلبے لکھ لام تکلم آتھ بنی دے اللہ تبارک تعالیٰ نے جان دیا ہے خال دی بیکڑے طریقے لائے تو مرد کیا ہوسی کہ کلم نے اندر جب تک کھیرا نہ دیتا جائے کلم نہیں لکھڑے شاعر بڑی پیاری گل لکھی کہ جلے کلم لا الہ الا اللہ جلے لکھیا نا جلے گئی محمد رسول اللہ پر جوئی میم اوپر گئی نا تو کلم نے جی پھٹی گئی کس وجہ نا کلم نے اندر جب تکر وہ چیر نہ دے سو کلم نہ صحیح پاس کرتی نا نہ لکھنے پیر شاعر مطلب نے بڑی پیاری جگال باپنا آج ہوں کلمہ یاد اشنیے پیر کہ جڑیاں بلکل گسری آزیاں لیکن کوئی کوئی محفل حسین ہوئی جس نے اندر بڑی جنگی جنگی کا نام پیش ہونیا ایک وہ نصیب لوگ پڑے گی رہے میں سب نے پیش ہونیا آکیا
سوال کے لکھنا تو سارے عالم میں سن نہیں ہے
جیسے ہو بیان نہیں دنیا دے اس طرح دا ہے کوئی بیان نہیں ہے وہ کر سے کا وہ کر سے کٹ دا اسے مراد وہ کر سے کٹ دا اسے مراد شان تکیا
ਲੱਗਾ ਮਸਾਲ ਸਾਇਆ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਜਾਵਦਾ ਅਬਰੇ ਅਸਮਾਨ ਤੱਕਿਆ ਇੱਕ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੇਸ਼ੁਕਰ ਕਰਨਾ ਆ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਜੀ ਨਾਤ ਹੈ ਮੇਰੇ ਆਪਣੇ ਪਸੰਦੀਦਾ ਸੋ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਨਜ਼ਰ ਕਰਨੇ ਆ ਆਖਿਆ ਸਾਡਾ ਤੇਰੇ ਬਾਜੋ ਕੇ ਐਮ ਸਾਊਂਡ ਸਰਵਿਸ ਮੈਨ ਲਤਰਾੜ ਰੋਡ ਅਲੀਪੁਰ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਜਨਾਬ ਕਮਰਾਨ ਕਿਆਨੀ ਸਾਹਿਬ ਜਨਾਬ ਸਾਡਾ ਮੈਨੇਜਰ ਸ਼ੇਖ ਆਸਫ ਸਾਹਿਬ ਜਨਾਬ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਨਾਇਕ ਵਸੀਮ ਸਾਹਿਬ ਜਨਾਬ ਅਜ਼ਰ ਸਤੀਰ ਅਜ਼ਰੀ ਅੱਜ ਜਨਾਬ ਫਿਰ ਚੀਫ ਗੈਸਟ ਦੂਲਾ ਵਾਸਿਫ ਸਤੀ ਸਾਹਿਬ ਜਨਾਬ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਇਦਰਾਨ ਸਤੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀਗਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਦੋਸਤ ਉਸ ਸਾਰੇ ਨੇ ਨਜ਼ਰ ਆਖਿਆ ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਕੀਤੀ ਉਹ ਆਵਾਜ਼ ਗੜੀਆ ਦਾ ਸਾਡਾ ਤੇਰੇ ਬਾਜੋ ਆਪਿਆ ਆਵਾਜ਼ ਕੀਤੀ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਸਕਰ ਭਾਈ ਬਸ ਸਾਡਾ ਤੇਰੇ ਬਾਜੋ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਹਾਰਾ ਆਖਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਦੁੱਖੇ ਸੁਣ ਲੈ ਸਾਡੇ ਦੁੱਖ
بڑی سنی نات میرے حضور اکائی جمدان تائی گارے مدینہ سرکار جو بڑا سرائی میں انتیش ہوئی سڑے بھائی جناب سائی قاسم ستی صاحب پائی عزر صاحب اور نائک وسیم صاحب اور دولا جناب آصف ستی صاحب اور جڑے بھی انتظام میرے دوست ایک نات میں سنی کا گزار کرنا ہے نادیا شاعر عاشق رسول دیوانہ حضور نے بارگاہ التجا کرنا اکہ میں سجا
ادھر چاہتا ہے جناب میرے بھائی حاجی نزاکت ستی صاحب اور جناب ادران ستی صاحب شام ستی صاحب اور شامو شہزادہ جاویر ٹرانسپورٹر اور جناب زیشان ستی اور زیشی واجد ستی صاحب فیصل ستی صاحب نمام ستی صاحب اور جناب دانش ستی صاحب جنید ستی صاحب مدثر ستی صاحب یاسر ستی صاحب راشد ستی صاحب اور فراشی ملوڑ ستیاں اسے مجبوری میں وجہ لو نہیں آ سکی اور جناب خصوصی چاہ کے لیے میرے بھائی ادران ستی صاحب نے اور جناب اظہر ستی صاحب اور حاضری اور جڑا 402 گروپ پورا گروپ اس پورے گروپ نے فرمایا ہے بھائی باجری واز اصلی بتے گا جو آج ہی نوے ہے اتلش بھی نواں انہوں نے ساری سڑا ہی جڑا آئی اس نے شادی ہے بولے رانی اٹھا اور باج بھی نہیں کرنا اسے باجری خصوصی چار جڑی ہے میں پہلو عرض کی تھی کہ بڑا یار بڑا سنگی آزر ستیر آزری کنگ آف وقت بسم اللہ کر رہا نزاکت جی میں پھنسے آ رہا میرے سارے ایک عرض کرا کہ کنگا کھلے میدان جیسا اس نے پوچھا چودھری انہوں کی بہن کیونکہ یہ تم نے مقام آ تے کوشش انہوں نے کیا تمہاری بھی ہے تھوڑا جو پھر اگر ایسا تو پھر زور دوئے بڑا لاسا پتا چل سی کیا تو میں مریض بنایا تو سے پتا کہ دو ترہ باری موت تک کی رہے ہم بالکل نزدیک ہوئے تھے لیکن اس نے باوجود پھر بھی کوشش کر سکتا کہ درود پاک ایک ایسی چیز ہے کہ ایک ایسی عبادت ہے اے چاہے تساں دکھلاوے استے پڑھو تاں وی قبول چاہے کسے کی سہارنے استے پڑھو تاں وی قبول تے چاہے کالی کمپنی کی راضی کرنے استے پڑھو تاں وی قبول کسے بھی صاحب جی پڑھ سو درود پاک دے علاوہ او قبول ہے کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن نے اندر واضح فرمایا کہ میں اور میرے ملائک میرے فرشتے جڑے ہیں میرے محبوب پر درود و سلام بھیجتے ہیں تو میرے دوستو تائی درو ادھر بھائی بسم اللہ کرام اگر اونچیاں نہ پڑے آئے تو دلائی ضرور پڑے آئے آ کیا صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام عليك يا نور الله وعلى آلك وصحابك يا خاتم النبيين کیونکہ بے باب افلاج اللہ پیش ہوئی انہوں دوستوں نے خصوصی چاہتا ہے کہ اعلان پیش کرو اک آواز کی تھی وہ آواز کی تھی نبی جی اللہ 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 ہو لا الہ الا ہو Thank you.
پیارے محبوب دے درمیان ملاقات ہوئی نا پھر دوستو جلا اللہ اپنے پیارے محبوب کی سلطانی کا تاج پہنایا اور پوچھا ہے میرے پیارے محبوب اج منگو جو کچھ منگو من سے عطا کرسا میرے اور تسنے نبی اٹھا نہ مال ماڑیاں منگیاں نہ کوئی دولت منگی نہ شہرت منگی اٹھا بھی سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ والہ وسلم سرکار کو قربان جا میں صدقے جا اٹھا بھی اپنی امت دی بخشش منگی بھائی کڑے طریقے نال آکھیا موسم صدی صاحب اور جناب فرزان اور کالا صاحب سیون سٹار بگل حسن اللہ میرے بھائی جناب سائی قاسد صاحب جناب آزر صدی صاحب اور جناب میرے بھائی نزاکت صدی صاحب اور میرا بانجا وجاید اور فوجی کنگ آف دنگرا اب شار ہوتا جس میں جائے آکے آپ
ਉਤ ਸਦਾ ਲਈ ਕਦੀ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੌਲਾ ਹੁ ਕਰਮ ਕਰੈ ਸੀ ਉਹ ਤਰਲਵੇ ਸੰਗਾ ਵਿੱਚ ਹੋ ਪੈਣਾ ਕਰਮ ਕਰਿਆ ਸੀ ਤਰਨ ਸਦਾ ਵਿੱਚ ਬਹਿਣਾ ਤੇ ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਕੀਤੀ ਆਵਾਜ਼ ਕਰੀ ਆਖਿਆ ਉਹ ਨਦੀ ਕਲਾਰੇ ਦੁਬਾਰਾ ਦਿਖਾਲਾ ਆਪਣੇ ਦੀਪ ਦੇ ਸਦਕੇ ਉਹਨੇ ਬੜੀ ਕਰਾਂ ਔਰ ਅਮਜਦ ਅਮਜਦ ਸਦੀ ਦੀ ਗੋਲ ਜਿਹੜਾ ਵਿਸਾ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਨਾਤਾ ਦੁਬਾਰਾ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰੱਖਿਆ خصوصی چاہتا ہے بھائی اس طرز والے کی آخیا
Yeah.
صرف دو دو بند پاری تارز ادائی کی وچ اے سڑے بھائی سی رنی چاہتی اس تو بعد ذرا ایک ساتھ سر کرنے ہو کیونکہ وقت کی مد نظر رکھنا سنگیاں دوستوں تو سنگیاں بھی چاہتا فرمائشن جو دو دو بند پاری تارز ادائی کی وچ جد وچھڑا جد وچھڑا جس دا نام بھی چھوڑا وہ سباروں گا تھی وہ روگ برا ہے وہ جس دا نام بھی چھوڑا وہ جد بھی چلا نیو یار پیارے جد بھی چلا نیو یار پیارے دیسی ہوئے تا ایک آواز کی تھی وہ آواز گریا کیا او کالے کنڈل جلب سجنے دی I'm gonna make it.
سرکار میں دو بول پیش کر رہے ہیں اسرار کے تھوڑے سے ساتھ سن کر رہے ہیں شیران دنیا جشنیا
ساري